मुल्तान टेस्ट में कौमी टीम की बैटिंग लाइन संभलने के बाद एक बार फिर से डगमगा गई। दूसरे दिन लंच से पहले 230 रन पर पूरी टीम आउट हो गई। साउथ शकीर 84 रन बनाकर आउट, मोहम्मद रिजवान 71 रन बनाकर विकेट गंवा बैठे। सलमान अली आगा 2 रन बनाकर चलते बने। नुमान अली खाता खोले बगैर ही रन आउट हुए। खुर्रम शहजाद 7 रन बना सके। जेडल सल्स की 3, सिंक्लियर की 2 विकेटें, मोती और वर्कन की 1-1 विकेट। गुज़िश्ता रोज शान मसूद 11, मोहम्मद हुरैरा 6 रन बनाकर चलते बने। कामरान गुलाम 5 और बाबर आजम 8 रन बनाकर पवेलियन लौटे। लोअर खुर्रम में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन का फैसला, मुतासरीन के लिए टल और हंगू में TDP कैंप कायम करने का नोटिफिकेशन जारी। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर की निगरानी में कमेटी भी कायम, TDP कैंप कायम करने के लिए खत भेज दिया। कहा तल डिग्री कॉलेज, टेक्निकल कॉलेज, रेस्क्यू और अदालत की इमारत में कैंप कायम होंगे। लोअर खुर्रम के इलाके बगन में खाने पीने का सामान ले जाने वाली गाड़ियों के काफिले पर हमला हुआ था। 2 एहलकार शहीद हुए। हमले में लापता होने वालों में से 5 ड्राइवर्स समेत 6 अफराद की लाशें अरावली से मिली। मराकश हादसे की आला सतह की तहकीकात के लिए 4 रुकनी कमेटी आज मराकश रवाना होगी। एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला सलमान चौधरी तहकीकाती टीम के सरबराह मुकर्रर। दफ्तर खारजा और IB का एक अफसर भी तहकीकाती टीम के साथ मराकश जाएगा। तहकीकाती टीम कश्ती हादसे में बच जाने वाले पाकिस्तानियों से मुलाकात करेगी। पाकिस्तानियों पर तशद्दुद और कत्ल की भी तहकीकात की जाएगी। हुकूमत ने इंक्वायरी रिपोर्ट पर FIA के 65 अफसर और मुलाजमीन ब्लैक लिस्ट कर दिए। इमिग्रेशन और इसदादे इंसानी स्मगलिंग विंग्स में तैनाती पर पाबंदी आयद। कश्ती हादसे में 44 पाकिस्तानियों समेत 50 अफराद जाँ बहक हुए। अलकादर ट्रस्ट केस में बानी तहरीक इंसाफ को 14, बुशरा बीबी को 7 साल कैद। एहतसाब के जज नासिर जावेद राना ने जेल में महफूज फैसला सुनाया। बानी को 10 लाख, बुशरा बीबी को 5 लाख रुपए जुर्माना। साबिक खातून अव्वल कमरा अदालत से गिरफ्तार। अदालत का अलकादर यूनिवर्सिटी को सरकारी तहवील में लेने का हुक्म। जुर्माना न देने की सूरत में बानी को मजीद 6 माह जबकि बुशरा बीबी को 3 माह इजाफी कैद काटना होगी। मलिक रियाज, अली रियाज, जुल्फी बुखारी, शहजाद अकबर और फराह गोगी इश्तिहारी करार। तहरीरी फैसले में कहा गया बानी तहरीक इंसाफ बदअनवानी और करप्ट प्रैक्टिसेस के मुर्तकब पाए गए। बुशरा बीबी को करप्शन में सहूलतकारी और मुआवनत पर मुजरिम करार दिया है। मुकदमे का ज्यादातर दारोमदार दस्तावेजाती सबूतों पर है। शहादतों के जवाब में मुलजमों के वकला दिफा न कर सके। ये जो आज कहते हैं ना कि हम तो चाहते थे कि केस का फैसला आ जाए, वो भाई पर रोना धोना का है कि आप तो चाहते थे आ जाए। ये वो वजीर आजम है जो खातून खाला है, उनके साथ मिलके 60 अरब प्लस कोई हीरे जवाहरात इनका जो है वो उसने डाका मारा है। रज़ा शहजाद अकबर साहब और दूसरी हैं फराह गोगी बच्ची, ये दोनों जो है इन्होंने मिलके इस डील को जो है वो अंजाम तक पहुंचाया। पहले कहते थे फैसला क्यों नहीं आ रहा, अब चीखे मार रहे हैं। 190 मिलियन पाउंड केस में सजा के बाद PTI वालों का रोना धोना जारी है। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं 190 मिलियन पाउंड केस में तारीख की सबसे बड़ी चोरी की गई। बानी ने एहलिया के साथ मिलकर अरबों रुपए का डाका मारा। काबीना से बंद लफाफे की मंजूरी दी गई। फराह गोगी और शहजाद अकबर भी अहम किरदार हैं। PTI और अस्करी क़यादत के दरमियान मुलाकात के बाद नवाज शरीफ कैंप में खलबली मच गई। इत्तलात हैं नवाज शरीफ ने अपनी टीम को मुज़ाकरात नाकाम बनाने का मिशन सौंप दिया। मशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ का दावा, बोले PTI मुल्क में अमन के लिए मुज़ाकरात की राह पर चल रही है। गैर मुंतखब टोला नाजायज़ इक़दार को बचाने के लिए मुज़ाकरात नाकाम बनाने के मिशन पर है। PTI के गिरफ्तार 30 मुलजमों की दरख्वास्त जमानत पर फैसला महफूज। इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट में 26 नवंबर एहतजाज केस की समाअत। PTI वकील ने कहा मुलजमों ने दफा 144 की खिलाफ वर्जी की, जिसका मुकदमा स्पेशल ऑफिसर ही दर्ज करा सकता है। मुकदमा नामालूम मुलजमों के खिलाफ दर्ज किया गया। प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया दफा 144 नाफिज थी। स्टेट को धमकियां भी मिली। ये उस वक्त एहतजाज कर रहे थे जब दूसरे मुल्क का वजीर आजम पाकिस्तान आया हुआ था। हमारा विरसा सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान या खैबर पख्तूनख्वा नहीं बल्कि पाकिस्तान है।
منفرد شناختوں کے پہچان رکھنے والے ہمارے ملک میں ہم آہنگی کی بڑی مثال ہے۔ وزیر اعظم مراد علی شاہ کا سینٹ پیٹرک میں تقریب سے خطاب، کہا ثقافتی دن محض ایک جشن نہیں، یہ افہام و تفہیم اور ہم آہنگی کا عکاس ہے۔ اجتماعی شناخت کی ثقافت ہمیں منفرد دھاگے میں پروئے رکھتی ہے۔ آئیے ایک ایسے پاکستان کی تعمیر جاری رکھیں جو افہام و تفہیم، مہربانی اور اتحاد سے پروان چڑھے۔ وزیر پنجاب مریم نواز سے جاپان کے سفیر کی ملاقات، اقتصادی تعاون بڑھانے کے لیے نئے راستے تلاش کرنے کی ضرورت پر اتفاق۔ وزیر مریم نواز نے کہا جاپان نے ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا، جاپانی سرمایہ کاروں کے لیے پنجاب میں ہر ممکن سہولت اور تحفظ فراہم کیا جائے گا۔ جاپانی سفیر نے وزیر مریم نواز کے ترقیاتی منصوبوں اور عوامی فلاح کے اقدامات کو سراہا۔ 17 کروڑ امریکی کل سے ٹک ٹاک استعمال نہیں کر پائیں گے۔ امریکی سپریم کورٹ کا بھی ٹک ٹاک پر پابندی کا قانون برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ اطلاق کل سے ہوگا، ٹک ٹاک پر پابندی برقرار رہے گی یا نہیں، فیصلہ ٹرمپ انتظامیہ کے ہاتھ میں آ گیا۔ نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں ٹک ٹاک کے معاملے پر چینی صدر سے تفصیلی بات ہوئی، حلف اٹھانے کے بعد مسئلے کا سیاسی حل نکالوں گا۔ کانگریس نے ٹک ٹاک پر پابندی کا قانون 2/3 اکثریت سے منظور کیا تھا۔ جنگلی حیات کا تحفظ ہم سب کی ذمہ داری ہے، جانوروں کے حقوق کے لیے اقدامات کی ضرورت ہے۔ سپریم کورٹ کی جسٹس عائشہ ملک کا تقریب سے خطاب، کا ہر جاندار چیز کو خوف کے بغیر زندگی گزارنے کا حق ہے۔ اگر ہم جانوروں کے حقوق کی بات کریں تو ہم بہت پیچھے ہیں، جانوروں کی ویلفیئر کے لیے کوئی قانون موجود نہیں۔ SIFC کی کاوشیں، جنوبی کوریا کا صنعتی بنیاد پاکستان منتقل کرنے کا منصوبہ۔ پاکستان اور جنوبی کوریا کے درمیان اقتصادی شراکت داری کے معاہدے پر دستخط۔ جنوبی کوریا کے وزیر تجارت کا پاکستان میں کاروباری وفد بھیجنے کی خواہش کا بھی اظہار۔ سوئی گیس کمپنیوں کی اجارہ داری ختم، گیس پیداواری کمپنیاں پیداوار کا 35% تک تھرڈ پارٹی کو فروخت کر سکیں گی۔ پیٹرولیم یونین نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا، گیس بیچنے کے فیصلے کی ایکنگ نے بھی تائید کی، تھرڈ پارٹی کو گیس مسابقتی عمل کے ذریعے فروخت ہو سکے گی۔ اطلاق 29 فروری 2024 کے بعد کی دریافت شدہ گیس پر ہو سکے گا۔ کراچی ڈیفنس موڑ پر پک اپ اور کار میں خوفناک تصادم، ایک شخص جاں بحق، بچوں اور خواتین سمیت 17 افراد زخمی۔ پولیس کے مطابق حادثہ ممکنہ طور پر کار کی تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ وین ڈرائیور حماد دوران علاج دم توڑ گیا۔ تمام زخمیوں کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے، شادی کی تقریب میں شرکت کے لیے جا رہے تھے۔ ملک کے بالائی علاقوں میں شدید ٹھنڈ، لے میں پارہ -11، اسکردو -9 اور گوپس میں 7 ڈگری ریکارڈ، کلات میں پارہ -6، راولا کوٹ -4، معلم جبہ -3 ریکارڈ۔ کشمیر میں بھی سردی کی لہر، سری نگر میں پارہ -1 ڈگری، اسلام آباد میں درجہ حرارت 2، پشاور 3، لاہور 6، کراچی میں 14 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں دھند کے بھی ڈیرے، موٹر ویز کو کئی مقامات سے بند کر دیا گیا۔ نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تقریب حلفبرداری کی تیاری، 20 جنوری کو حلف اٹھائیں گے۔ سرد موسم کے باعث تقریب انڈور کرنے کا فیصلہ۔ واشنگٹن میں 8000 فوجی، 20,000 پولیس اہلکار تعینات ہوں گے۔ عالمی ایونٹ کی فضائی نگرانی بھی ہوگی۔ کیپٹل ہل اور وائٹ ہاؤس کے اطراف میں 2 کلومیٹر تک راستوں کو بند کیا جائے گا۔ طویل حفاظتی باڑ لگا کر علاقہ چھاؤنی میں تبدیل کر دیا جائے گا۔ ٹرمپ 20 جنوری کو عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ دنیا بھر سے سربراہان مملکت اور اہم شخصیات تقریب میں شریک ہوں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ چین سے مل کر کام کرنے کے لیے پرعزم، چینی صدر شی جن پنگ اور نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے مثبت رویہ اپنانے کے عزم کا اظہار۔ چینی صدر شی جن پنگ نے ٹرمپ کے ساتھ تعلقات کے اچھے آغاز کی امید ظاہر کی۔
روس کا ایران میں 2 نیوکلیئر پاور پلانٹ لگانے کا اعلان۔ ایران اور روس کے صدر نے کرملن میں جامع اسٹریٹجک پارٹنرشپ معاہدے پر دستخط کر دیے۔ دونوں ممالک ایک دوسرے کو لاحق فوجی خطرات سے مل کر نپٹیں گے۔ سیکیورٹی سروسز، فوجی مشقیں اور افسران کی ٹریننگ بھی معاہدے کا حصہ۔ روسی صدر بولے۔ روس صدر پوٹن نے کہا معاہدہ روس اور ایران کے درمیان فوجی اقتصادی تعلقات کو بڑھائے گا۔ ایرانی صدر بولے امید ہے یوکرین جنگ مذاکرات کی میز پر ختم ہوگی۔ اور معاشرے کی حقیقت کو الفاظ سے امر کر دیا۔ مصنف اور افسانہ نگار سعادت حسن منٹو کی 17ویں برسی۔ سعادت حسن منٹو کو منفرد انداز کے باعث جہاں تنقید کا سامنا رہا، ادبی خدمات کے اعتراف میں نشان امتیاز سے بھی نوازا گیا۔